सीने पे मेरे रख के वो फरमाने लगे, दर्द होता है, अब होता है, कब होता है। जी, ये ऐसा कर्ज है जो मैं अदा कर ही नहीं सकता। मैं जब तक घर न पहुंचूं, माँ मेरी सजदे में रहती है। उस अजनबी से हाथ मिलाने के वास्ते महफिल में सबसे हाथ मिलाना पड़ा मुझे। हाय हाय हाय, महफिल में सबसे हाथ मिलाना पड़ा मुझे। महफिल में कर रहे थे वो अगियार को सलाम, वालेकुम अस्सलाम किए जा रहा था मैं। जी, ये बात अभी मुझको भी मालूम नहीं है। पत्थर इधर आते हैं, उधर क्यों नहीं जाते? पत्थर इधर आते हैं, उधर क्यों नहीं जाते? न हुआ पर न हुआ मीर का अंदाज नसीब, ज़ौक़ यारों ने बहुत जोर गजल में मारा। ज़ौक़ यारों ने बहुत जोर गजल में मारा। हुस्न के समझने को उम्र चाहिए जाना, दो घड़ी की चाहत में लड़कियां नहीं खुलती। अब जरा तफसील से ये कासिदे खुशरो बता, उसने पहले क्या कहा, फिर क्या कहा, फिर क्या कहा। अलिफ, उन्हें मुझसे मोहब्बत हो रही थी, न खुलती आंख तो बस हो गई थी। ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी। वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी। तुझे बामोदर की है आदतें, उसे बामोदर में न कैद कर। वो तो जंगलों का गजाल है, कभी इस तरफ कभी उस तरफ। वो तो जंगलों का गजाल है, कभी इस तरफ कभी उस तरफ। ना समझ जहां वाले क्या भला ये समझेंगे, इश्क भी जो करते हैं सीख कर किताबों से। अलिफ, एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई ताबिश, मैंने एक बार कहा था मुझे डर लगता है। नजर आए तो उसे देखते रहना कि वो शख्स ख्वाब है और मुकर्रर नहीं होने वाला। नहीं होने वाला। यार भी राह की दीवार समझते हैं मुझे, मैं समझता था मेरे यार समझते हैं मुझे। मैं समझता था मेरे यार समझते हैं मुझे। यूं ही नहीं मुझे दरिया को देखने से गुरेज, सुना है पानी में शक्लें बिगड़ने लगती हैं। सुना है पानी में शक्लें बिगड़ने लगती हैं। यूं भी कैफियत अशिया का पता चलता है, रेत पे चलता हूँ दरिया का पता चलता है। रेत पे चलता हूँ दरिया का पता चलता है। जी, वो जिसका एक ही बेटा हो भूखा 8 पहरों से, बताओ अहले दानिश कि वो गंदुम ले या तख्ती ले। बताओ अहले दानिश के वो गंदुम ले के तख्ती ले। वाओ, वो फासला था दुआ और मुस्तजाबी में, कि धूप मांग ली जाती तो अब्र आ जाता। वो मुझे छोड़ के जिस आदमी के पास गया, बराबरी का भी होता तो सब्र आ जाता। बराबरी का भी होता तो सब्र आ जाता। नाकामे इश्क हूँ सो मेरा देखना भी देख। कम देखता हूँ और गजब देखता हूँ मैं। कम देखता हूँ और गजब देखता हूँ मैं। नून, न जाने क्या कहा उसने बहुत ही आहिस्ता, फिजा की ठहरी हुई सांस फिर से चलने लगी। ठहरी हुई सांस फिर से चलने लगी। ये मेरा मसला है कि कैसे करूं कयाम, पहले वो अपने दिल में उतरने तो दे मुझे।
گلے ہشتم شفق آبجو کہکشاں ضیا چاند تارے کرن چاندنی، تیری دلکش جوانی کی تکمیل میں حسن فطرت کی ہر چیز کام آ گئی. حسن فطرت کی ہر چیز کام آ گئی. یا مجھے وصل عطا کر مالک، یا میرا ہجر مکمل کر دے. یا میرا ہجر مکمل کر دے. نہ ہوا نصیب قرار جاں، ہوس قرار بھی اب نہیں. تیرا انتظار بہت کیا، تیرا انتظار بھی اب نہیں. نون. نہ جاؤ تم، ابھی تو رات ہے، بادل بھی کالے ہیں، اذاں سمجھے ہو جسے تم کسی بے کس کے نالے ہیں. یہ سوچ کر کہ وہ کھڑکی سے جھانک لے شاید، گلی میں کھیلتے بچے لڑا دیے میں نے. گلی میں کھیلتے بچے لڑا دیے میں نے. یہ میاں اہل محبت ہیں، انہیں کچھ نہ کہو. یہ بڑے لوگ ہیں، بچوں کی طرح سوچتے ہیں. آنکھوں سے میرے اس لیے لالی نہیں جاتی، یادوں سے کوئی رات جو خالی نہیں جاتی. مانگے تو اگر جان بھی ہنس کے تجھے دے دیں، تیری تو کوئی بات بھی ٹالی نہیں جاتی. تیری تو کوئی بات بھی ٹالی نہیں جاتی. کیوں ڈال کے پھرتے ہیں نقابوں پہ نقاب، بے عیب ہے چہرہ تو دکھا کیوں نہیں دیتے. بے عیب ہے چہرہ تو دکھا کیوں نہیں دیتے. یہاں کسی کو بھی کچھ حسب آرزو نہ ملا، کسی کو ہم نہ ملے اور ہم کو تو نہ ملا. کسی کو ہم نہ ملے اور ہم کو تو نہ ملا. اس زمانے میں غنیمت ہے میاں، کوئی باہر سے بھی درویش اگر لگتا ہے. گر یہ انداز دیانت ہے تو کل کا تاجر برف کے باٹ لیے دھوپ میں بیٹھا ہوگا. یہ یاد کر کے مجھے آنکھیں نم ہو گئی ہوں گی، آنکھ میں کچھ پڑ گیا کہہ کر یہ ٹالا ہوگا. آنکھ میں کچھ پڑ گیا کہہ کر یہ ٹالا ہوگا. نہ گواؤ ناو کے نیم کش، دل ریزہ ریزہ گنوا دیا. جو بچے ہیں سنگ سمیٹ لو، تنے داغ داغ لٹا دیا. آپ دربار سے بازار میں آ بیٹھے ہیں، آپ سے آپ کی اوقات کہاں پوچھی تھی. فاصلے ایسے بھی ہوں گے یہ کبھی سوچا نہ تھا. سامنے بیٹھا تھا میرے اور وہ الف. آپ تھک جائیں گے کیوں پیس رہے ہو مہندی، خون حاضر ہے ہتھیلی پر لگانے کے لیے. اذیتوں کے تمام نشتر میری رگوں میں اتار کر وہ بڑی محبت سے پوچھتا ہے، تمہاری آنکھوں کو کیا ہوا ہے. الف. اڑ کے خود آ یا مجھے رخصت پرواز دے، کس لیے چپ ہو گئی، آواز دے آواز دے. آواز دے آواز دے. یار تو یار ہے اغیار بھی اب محفل میں تیرا ذکر نہ چھیڑوں تو برا مان. یہ لوگ اور طرح بات ہی نہیں سنتے، میں کیا کروں مجھے مجمع لگانا پڑتا ہے. میں کیا کروں مجھے مجمع لگانا پڑتا ہے. یہ بھی نیا ستم ہے، ہنا تو لگائیں غیر، اور اس کی داد چاہیں وہ مجھ کو دکھا کے ہاتھ. وہ مجھ کو دکھا کے ہاتھ. نظر انداز کرنے کی سزا دینا تھی تجھ کو، تیرے دل میں اتر جانا ضروری ہو گیا تھا. آئینہ خانہ ہے کہ اس میں آباد ہیں ہر لمحہ سنورتے ہوئے کچھ لوگ. ہر لمحہ سنورتے ہوئے کچھ لوگ. الف. اتنا مانوس ہوں فطرت سے، کلی جب چٹکی جھک کے میں نے یہ کہا، مجھ سے کچھ ارشاد کیا. یہ ایک ابر کا ٹکڑا کہاں کہاں برسے، تمام دشت ہی پیاسا دکھائی دیتا ہے.